हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू फ्रेंच थ्रू हिंदी उर्दू। आज का जो हमारा लेसन है वो है ऑल यू वांट टू नो अबाउट डेल्फ A2 का सेकंड पार्ट। पहले पार्ट में मैंने आपको बताया था कि कौन कौन सी कम्युनिकेशन और वोकेबलरी डेल्फ A2 के कोर्स में इम्पॉर्टेंट है। आज के पार्ट में हम देखेंगे कि कौन कौन सी ग्रामर है और कौन कौन से वर्ब्स हैं जो इम्पॉर्टेंट हैं डेल्फ A2 के कोर्स में। जितनी भी ग्रामर के बारे में मैं आपको बताऊंगी इनमें से ज़्यादातर पे मैंने वीडियोस यूट्यूब पे लगा दी हैं, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं और मैं आहिस्ता आहिस्ता बाकी की वीडियोस भी लगाती रहूँगी। तो हमारी ये वीडियो बहुत ही शॉर्ट होगी, बहुत जल्दी जल्दी मैं आपको ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन दूंगी ग्रामर का और वर्ब्स का। लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि कौन कौन से वर्ब की किस्में इंपॉर्टेंट होती हैं डेल्फ A2 के कोर्स में। ले वर्ब प्रोनोमिनल, les verbes pronominaux जैसे कि se lever, se reposer, se coucher। ये वर्ब उस वक़्त इस्तेमाल होता है जब हम अपनी खुद की बात कर रहे हों या किसी दूसरे की जिस्मानी या ज़हनी कैफियत या उसके कोई अमल की बात कर रहे हों, उसके किसी एक्शन की बात कर रहे हों, उस वक़्त ये वर्ब इस्तेमाल होता है। इसके बारे में ऑलरेडी एक वीडियो बनी हुई है यूट्यूब चैनल पे जिसमें सारी मैंने ग्रामर एक्सप्लेन की हुई है, आप जाके उसको चेक कर सकते हैं। देन हम बात करेंगे वर्ब प्लस इंफिनिटिव। मैं हमेशा से जितने भी जुमले बनाना सिखाती आई हूँ उसमें मैं आपको बताती आई हूँ कि जब दो वर्ब्स एक जुमले में इस्तेमाल होते हैं तो जो सेकंड वाला वर्ब होता है वो कॉन्जुगेट नहीं किया जाता। तो वर्ब इंफिनिटिव वो वर्ब होता है जो बगैर कॉन्जुगेजियों के लगाया जाता है या लिखा जाता है जुमले में। तो वर्ब इंफिनिटिव को कैसे इस्तेमाल करना है ये भी आपको डेल्फ A2 में पता होना चाहिए। डेल्फ A2 के कोर्स में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं जो एज इंफिनिटिव बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, उनको आप याद कर लीजिएगा। मैं अपने नेक्स्ट लेसन्स में आपको उनके बारे में बता दूंगी। अब बात करते हैं इल फो के बारे में। इल फो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है फ्रांसीसी ज़ुबान में। अगर आपको सही से लैंग्वेज आती है तो आप इसका इस्तेमाल करेंगे। इल फो जो है ये इंफिनिटिव से पहले इस्तेमाल होता है। जब भी आप एक जुमला बनाएंगे जैसे कि यहाँ पे लिखा गया है इल फो पार्tir, यानी कि पार्tir जो है ये वर्ब इंफिनिटिव है, इससे पहले इल फो लगा है। इल फो का मतलब होता है लाजमी, ज़रूरी, एसेंशियल, यानी कि एक काम ज़रूरी करना ही करना है। कोई चीज़ आप पे थोप दी गई है कि तुमने ये करना ही है, इल फो faire ça, ये लाजमी करो, ये ज़रूरी करना है। वर्ब्स के बाद हम देखेंगे कौन कौन से टेंसेस ज़रूरी हैं। जैसा कि हमने डेल्फ A1 के कोर्स में देखा था कि वर्ब avoir और être की प्रेजेंट फॉर्म हमें याद करनी है, इसी तरह हम avoir और être के पासे कंपोजे यानी कि पास्ट टेंस को डेल्फ A2 के कोर्स में अच्छे से याद करेंगे। आप ये ज़ुबानी याद कर लीजिएगा, ये ज़्यादा बेहतर है क्योंकि avoir और être का जो ऑक्सिलियर होता है वो सारे वर्ब्स में यूज़ होता है। इसके बारे में मैंने वीडियो बनाई थी, आप जाके देख सकते हैं यूट्यूब चैनल पे। पास्ट टेंसेस में ले पार्टिसिप पासे का रोल बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। अब पासे कंपोजे के अलावा imparfait और पासे récent जो है वो भी डेल्फ A2 में इम्पॉर्टेंट है। imparfait और पासे कंपोजे का इस्तेमाल अक्सर एक ही जुमले में एक साथ होता है, इसलिए इन दोनों की कॉन्जुगेशन याद करना इम्पॉर्टेंट है। अब बात करते हैं le passé récent की। passé récent venir de, venir जो है उसको présent में कॉन्जुगे करना है, फिर उसके बाद वर्ब इंफिनिटिव लगाना है जो दूसरा वर्ब होगा। जैसे कि je viens de partir, मैं भी अभी रिसेंटली वहाँ से निकला हूँ या चला हूँ। तो अब बात करते हैं फ्यूचर टेंसेस की। फ्यूचर टेंसेस में le futur proche और le futur simple आता है। le futur proche का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है, बिल्कुल उसी तरह जैसे le passé récent का करते हैं। तो le futur proche में होता क्या है, वर्ब आले को कॉन्जुगेट किया जाता है प्रेजेंट में, उसके बाद वर्ब इंफिनिटिव लगता है जैसे कि je vais partir। le futur proche इसलिए इस्तेमाल किया जाता है कि आप आने वाले वक्त में जो काम करने वाले हैं, यानी कि कुछ मिनटों में जो काम करने वाले हैं, आप उसके बारे में बता सकें। उसके बाद है le futur simple। फ्यूचर सिंपल में आपने बताना होता है कि आप फ्यूचर में कैसे काम करेंगे या क्या काम करेंगे। le futur simple nous irons
à Paris. میں پیرس جاؤں گا. اب فیوچر میں جاؤں گا، کب جاؤں گا یہ نہیں پتا، جبکہ le futur proche میں آپ بتاتے ہیں کہ میں ابھی جاؤں گا تھوڑی دیر تک. پھر ہے le présent progressif. le présent progressif کیا ہوتا ہے؟ یہ اس وقت استعمال ہوتا ہے جب کوئی کام ہم کر رہے ہوتے ہیں یا کام ہو رہا ہوتا ہے تو ہم نے اس پر زور دے کر بتانا ہوتا ہے، یعنی کہ اس کو ہائی لائٹ کرنا ہوتا ہے کہ اس وقت ہم یہ کام کر رہے ہیں. Le présent progressif جب لکھا جاتا ہے تو verb être کو present form میں conjugate کیا جاتا ہے، اس کے بعد en train de، اس کے بعد verb infinitive لگتا ہے، جیسے کہ یہاں پہ لکھا گیا ہے je suis en train de manger، یعنی کہ میں یہ کام کر رہا ہوں. en train de یہ کام ہو رہا ہے، اس وقت یہ کام کر رہا ہوں. train کا مطلب ہوتا ہے ٹرین، یعنی کہ اگر لفظی ترجمہ کیا جائے تو لٹرلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ je suis en train de، میں ٹرین پر سوار ہوں یہ کام کرنے کے لیے، یا یہ کام فی الحال ہو رہا ہے، میں اس وقت یہ کام کر رہا ہوں. je suis en train de manger، میں اس وقت کھانا کھا رہا ہوں، میں کھانا کھا رہا ہوں. اب ٹینسز کے بعد ہم جلدی سے دیکھیں گے کہ اور کون سی گرامر امپورٹنٹ ہے. تو یہاں پہ ہے l'interrogation. l'interrogation adjective et pronom، یعنی کہ interrogation adjective، interrogation pronom یہ دونوں ہی امپورٹنٹ ہے. انٹروگیٹو جو ہوتے ہیں ورڈز وہ سوال پوچھنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ان سے ریلیٹڈ میں نے آلریڈی ایک ویڈیو یوٹیوب پہ لگا دی ہے، آپ جا کے میرے چینل پہ چیک کر سکتے ہیں. تو اب ہے لیز ایڈجیکٹیو. ایڈجیکٹیو ہوتا ہے اس میں صفت، اس میں صفت یعنی کہ جس میں کسی کی صفت کے بارے میں، اچھائی کے بارے میں یا برائی کے بارے میں بیان کیا جائے. تو ایڈجیکٹیوز کا بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے اور ان کو جملوں میں کیسے استعمال کرتے ہیں ہم ڈیلف A2 میں یہ بھی سیکھیں گے. اس کے بعد آتے ہیں لے پوسیسیو ایڈجیکٹیو et لے پوسیسیو pronom. mon، ma، mes، le mien، la mienne، les miens. possessive adjective et possessive pronom. my، mine. جب کسی چیز یا انسان کی ملکیت کی بات کی جا رہی ہو تو یہ استعمال ہوتے ہیں. اس کے بارے میں بھی آلریڈی ویڈیو میں لگا چکی ہوں. اس کے بعد بات کرتے ہیں لے پرونو ڈیمونسٹریٹیو کی. لے پرونو ڈیمونسٹریٹیو اس وقت استعمال ہوتے ہیں جب کسی چیز کی بات کی جا رہی ہو جو یہاں پر موجود ہو یا تھوڑی دور ہو. یہ والی یا وہ والی، یہ والا یا وہ والا، کسی بھی چیز کے بارے میں یہ والا کپ مانگ رہے ہیں یا آپ وہ والا کپ مانگ رہے ہیں، یہ والی چیز مانگ رہے ہیں یا وہ والی چیز مانگ رہے ہیں، سیلوسی یا سیلولا، یہ والی یا وہ والی. تو اس کے بارے میں بھی ایک ویڈیو آلریڈی بنا دی گئی ہے. اس کے بعد ہم دیکھیں گے لے پرونو سیودے یعنی کہ کمپلیمنٹ d'objet ڈائریکٹ، me، te، le، la، nous، vous، les، ان کو جملے میں کیسے استعمال کرنا ہے. پھر اس کے بعد لے پرونو سیوی یعنی کہ کمپلیمنٹ d'objet انڈائریکٹ، me، te، lui، nous، vous، leur، ان کو جملے میں کیسے استعمال کرنا ہے. یہ تھوڑی سی کمپلیکیٹڈ گرامر ہے، اس کو شاید آپ کو سیکھنے میں تھوڑا ٹائم لگے اور اس کو پریکٹیکل یوز کرنے میں بھی ٹائم لگے گا، آپ کو اس کو سمجھنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا. اس لیے ہم اس پہ ایک ڈیٹیل میں لیسن بنائیں گے تاکہ آپ کو اس کو اچھے سے سمجھنے میں آسانی ہو. پھر ہم دیکھیں گے لے ورب انڈائریکٹ. لے ورب انڈائریکٹ جو ہوتے ہیں وہ پریپوزیشن آ کے ساتھ ہم دیکھیں گے. پارلے آ، ٹیلیفونے آ، انوائے آ. آ جو ہے یہ پریپوزیشن ہوتی ہے بالکل اردو کی طرح. فرانسیسی زبان میں بھی پریپوزیشن ہے، اردو میں کے، کو، سے، یہ ساری پریپوزیشن ہوتی ہے. پھر دیکھتے ہیں لو پرونو ای، j'y vais. لو پرونو ان، j'en ai besoin. ای جو ہے یہ کسی جگہ کے بدلے استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ آپ کسی جگہ کا ذکر کر رہے ہیں جملے میں، پھر اس کے بعد آپ نے اس جگہ کا نام نہیں لینا تو آپ اس کی جگہ ای استعمال کر سکتے ہیں. اسی طرح جو پرونو ان ہے یہ جملے میں کسی چیز کے بدلے استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ اگر کسی چیز کا ذکر کیا جا رہا ہے تو نیکسٹ ٹائم ہم اس چیز کا نام لینے کی بجائے ہم ان کا استعمال کریں گے. j'en ai besoin، مجھے یہ چاہیے ہے یا مجھے اس کی ضرورت ہے. لے پرونو ریلیٹیو سمپل کی، او، دون، who، where، whose، کون، کہاں، کس کا.
ان کا کیسے جملے میں استعمال ہونا ہے اور ان کا مطلب کیا ہے یہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے. یہ بہت ہی آسان ہے. آئی تھنک ہم میں سے آدھے سے زیادہ لوگوں کو یہ گرامر پڑھے بغیر ہی آتا ہوتا ہے. پھر اس کے بعد ہے les pronoms relatifs composés duquel, uquel, sur lesquels. یہ بھی آسان ہے. ان کا استعمال بھی مذکر اور مؤنث کے حساب سے کیا جاتا ہے اور جمع اور پلورل کے حساب سے کیا جاتا ہے. تو ہم اس کو بھی دیکھیں گے. جی تو اب بہت ہی امپورٹنٹ ہے یہ préposition temporelle simple یعنی کہ depuis, pendant, pour, en, dans. ان ورڈز کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے خاص طور پہ جب آپ جملے بنائیں گے یا آپ ایک مضمون لکھنے لگیں گے یا آپ ایگزامینیٹر سے پیپر والے دن بات کر رہے ہوں گے تو آپ کو آٹومیٹکلی ان لفظوں کا استعمال کرنا پڑ سکتا ہے. پھر ہے préposition spéciale simple یعنی کہ dans, sur, au-dessus, à côté de, à droite de, devant. ان کی میننگز بہت ہی آسان ہیں. میں اوپر نیچے دائیں بائیں سامنے اس طرح کے جو ورڈز ہیں یہ بہت ہی آسان ہیں. ہم ان کو ڈیٹیل میں دیکھیں گے اور یہ بہت سے لوگوں نے آپ کو یوٹیوب پہ آلریڈی بتا بھی دیا ہوگا لیکن ہم ان کو ڈیٹیل میں دیکھیں گے ان کو جملے میں کیسے استعمال کرنا ہے. سب سے آخر میں ہم دیکھیں گے connecteur logique simple mais parce que. میں کا مطلب ہوتا ہے لیکن parce que کا مطلب ہوتا ہے کیونکہ. ان دونوں کا بھی استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے. تو ایک ایسے لکھتے ہوئے ایک مضمون لکھتے ہوئے یا آپ کو جو ٹاپک دیا جائے گا اس میں اس کا استعمال کیسے کرتے ہیں ہم دیکھیں گے. تو جی آج کی ویڈیو یہیں پہ ختم ہوتی ہے. یہ ویڈیو بنانے کا یہ مقصد تھا کہ اگر مجھے کسی ٹاپک پہ ویڈیو لگانے میں دیر ہو جاتی ہے تو آپ کو آلریڈی پتہ ہو کہ ڈیلف A2 کے کورس میں کون کون سی چیزیں ہیں اور آپ خود اس کی تیاری کر سکیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں جس میں ہم اپنے A2 کے کورس کا باقاعدہ آغاز کر دیں گے جس میں ہم گرامر اور ووکیبلری سیکھنا شروع کر دیں گے.